यसु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में जरमाया टीवी देखने वालों को सलाम पेश करता हूं। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर आफ्ताब रहमत और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनकाउंटर। और आज इनकाउंटर स्पेशल है इसलिए क्योंकि आज का दिन मुबारक दिन है, क्योंकि आज का दिन हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान की आज़ादी का दिन है, यानी कि 14 अगस्त। और अभी आप हमें देख रहे थे लाइव स्ट्रीम में, मैं और डॉक्टर इमानुएल ताहिर साहब मिलकर एक प्रोग्राम अभी हमने रिकॉर्ड किया जो आपने देखा कि हमने उसमें बड़े खूबसूरत गेस्ट बुलाए और डॉक्टर साहब उसमें मेरे इसरार कर रहे थे कि मैं उन्हें बताऊं कि आज जो इनकाउंटर स्पेशल होने वाला है उसके गेस्ट कौन है। तो मैं आपको और डॉक्टर साहब को दोनों को ये बताना चाहता हूं कि आज इस इनकाउंटर स्पेशल में हमारे साथ मौजूद हैं खुदावंद के बड़े ही जबरदस्त खादम जो खुदावंद की मर्जी के मुताबिक अपनी पूरी फैमिली के साथ खुदावंद की खिदमत में लगे हुए हैं। दिनों रात रूहें बचाने में खुदावंद ने उन्हें मसरूफ रखा है। मेरी मुराद है मेरे बड़े ही प्यारे भाई और खुदावंद के खादम पास्टर हमीद पॉल साहब के। पास्टर साहब आपको इनकाउंटर स्पेशल में वेलकम करता हूं। थैंक यू वेरी मच भाई, बहुत शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू, आपने वक्त दिया। सो अजीजो, जैसा कि आप जानते हैं कि आज 14 अगस्त है, आजादी का दिन है और आजादी सबको प्यारी होती है, चाहे वो कोई इंसान हो, चाहे वो कोई हैवान हो, परिंदे हो। आप देखते हैं जो हवा में उड़ने वाले परिंदे हैं उनमें और जो पिंजरों के अंदर बंद परिंदे हैं उन दोनों की जिंदगी में फर्क है। इसी तरह आजादी हर एक कौम के लिए बड़ी खास है, आजादी हर एक नस्ल और रंग के लिए बड़ी खास है और आजादी जो है वो हर इंसान को प्यारी है। और हम अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की आजादी का दिन बड़े जोशो खरोश के साथ और बड़ी दुआओं के साथ मना रहे हैं। और आप सब जो इस वक्त जरमाया टीवी देख रहे हैं, मेरा ईमान है आप इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। हालेलुया, खुदा उनकी तारीफ हो कि खुदा ने हमें एक आजाद मुल्क में सांस लेने के लिए जिंदा रखा ताकि हम मुल्क पाकिस्तान के अंदर रहें और भाईचारा के साथ रहें और खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें। आप जानते हैं हम इस मुल्क के अंदर आजादी के साथ इबादत कर सकते हैं, हम कलाम पढ़ सकते हैं, हम कलाम की बातचीत कर सकते हैं। ये खुदावंद का बहुत बड़ा फजल है और खुदावंद की तारीफ हो इस बात के लिए। पास्टर साहब, मैं जानता हूं कि आप बड़े मसरूफ हैं, लेकिन शुक्रगुजार हैं कि आपने वक्त दिया और आज के इस खास दिन पर हमें आपने वक्त दिया। मैं चाहता हूं कि आज आप जो आजादी के बारे में हमसे बातचीत करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम अपने पाकिस्तान की आजादी के बारे में बातचीत करेंगे। आप कैसा महसूस करते हैं? आप मिनिस्ट्री वर्क भी करते हैं, मिशन वर्क भी करते हैं, दूसरे शहरों में भी जाते हैं। आप कैसा महसूस करते हैं कि पाकिस्तान कैसी आजादी का हामिल है? बहुत शुक्रिया आफ्ताब भाई आपके बुलाने के लिए, और मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर इमानुएल ताहिर साहब का और जरमाया टेलीविज़न की तमाम टीम का, जिन्होंने ये ऑनर दी है कि आज के इस जश्न आज़ादी के मुतल्लिक जो प्रोग्राम है उसमें मैं शामिल हो सकूं और अपने ख़यालात का इजहार कर सकूं पाकिस्तान की आज़ादी के मुतल्लिक, और बाइबल क्या इसके मुतल्लिक बताती है उसके मुतल्लिक। तो आज़ादी जो है वो एक बहुत बड़ी नेमत है। जैसे भी आप बात कर रहे थे, परिंदों की मिसाल आप दे रहे थे कि एक आज़ाद परिंदे और एक कैद परिंदे की लाइफ में क्या फ़र्क होता है, तो इसी तरह आज़ादी बड़ी अहम है हर एक इंसान के लिए और ये बड़ा अहम किरदार अदा करती है। जो लोग आज़ाद होते हैं वो उनकी लाइफ डिफरेंट नज़र आती है हमें, और जो लोग गुलामी में या कैद में हैं उनकी लाइफ डिफरेंट होती है। और मैं शुक्रगुजार हूँ पाकिस्तान में रहते हुए, यहाँ पर हम हर तरह की आज़ादी को लिए हुए हैं। हमें मजहबी आज़ादी है, हमें दुनियावी आज़ादी है, हर तरह से हम आज़ादी को जो है वो यहाँ पर ले रहे हैं। जहाँ पर भी हमें
موقع ملتا ہے ہم خدا کے کلام کی منادی کر سکتے ہیں گلیوں میں اور سارے پاکستان میں جہاں پر بھی جا کر. تو اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں کہ خدا نے ہمیں ایک آزاد ملک میں رکھا ہے اور ہمیں بھی سیم آزادی جو ہے خدا نے اس ملک میں رہتے ہوئے دی ہوئی ہے. جی بالکل. پادشاہ صاحب میں آپ کی بات کو بڑا کروں گا کہ بے شک بہت ساری مشکلات بھی ہیں، بہت ساری پرابلمز بھی ہیں، ہم جانتے ہیں کیونکہ ہم اس ملک کو پیار کرتے ہیں اور اس ملک کے اندر ہمیں ہر طرح سے خدا نے بڑی عزت عطا فرمائی ہے، لیکن مشکلات بھی ساتھ ساتھ ہیں اور ان کو بھی ہم جانتے ہیں، ان کو بھی ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن ہم شکر گزار ہیں ہر حال میں، کیونکہ کلام کہتا ہے ہر بات کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کرو. آپ یہ بھی ساتھ میں ذرا بتائیں کہ آج کل جو آزادی کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے وہ بڑے بڑے وہ باجے ہوتے ہیں اور وہ موٹر سائیکلوں کے وہ سلنسرز نکالے ہوتے ہیں. آپ اپنی لائف میں بچپن میں کس طرح سے جشن آزادی سیلیبریٹ کرتے تھے اور آج جبکہ آپ ایک مصروف منسٹر ہیں تو آپ کس طرح سے آزادی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ ہاں جی، بچپن میں ہم لوگ بھی جیسے آج بچے جو ہیں ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی. جیسے ہی جشن آزادی کا یہ منتھ شروع ہوتا ہے دکانیں سج جاتی ہیں اور بچے جھنڈیاں جمع کرنا شروع کرتے ہیں. وہ بیجز جو لگائے جاتے ہیں ان کو جتنی بھی جشن آزادی سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہیں جو بکتی ہیں شاپس پر بچے وہ اکٹھی کرتے ہیں. تو ہم بھی بچپن میں ایسا ہی کرتے تھے، یہ سارا کچھ جمع کرنا اور پھر بڑا ایک جس دن 14 اگست کا دن ہوتا تھا وہ تیار ہونا، وہ ساری چیزیں لگانی اور پھر اپنی خوشی کا اظہار کرنا اور باہر جانا. اور یہ جیسے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ آج کے دور میں تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو گیا ہے، بڑے بڑے جیسے جیسے سہولیات آئیں، جیسے جیسے میڈیا اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انٹروڈیوس ہوئی ہیں تو لوگ اب اس کو زیادہ کر رہے ہیں، سلنسر نکالنا بڑے بڑے یہ وہ اس چیز آزادی کو اس معنوں میں لے رہے ہیں کہ اس دن کوئی ہمیں روک نہیں سکتا، کوئی ہمیں کچھ کہے گا نہیں. تو بعض لوگوں کے لیے یہ آزادی جو ہے وہ پرابلم بن جاتی ہے. تو اس وقت میں ایسا نہیں تھا، جو آزادی کی سیلیبریشنز کی جاتی تھی وہ صحیح معنوں میں ہوتی تھی، یا دعا کی جاتی تھی، یا ہم لوگ اس کو جو ہمارے جنہوں نے ملک پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا ان کے لیے ہم لوگ ان کو خراج تحسین پیش کرتے تھے، یہ سارا. لیکن آج تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو گیا ہے، لوگ اس کو اور طرح سے سڑکوں پر جا کر اور میوزک بجا کر اس طرح سے اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. لیکن اس وقت تھوڑا سا ڈیفرنٹ تھا. آج ہم لوگ تو وہ نہیں کر پا رہے، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ہماری لائف کافی بیزی ہے، ہم لوگ پروگرامز، عبادات، یہ سارا کچھ. لیکن آج وہ ساری چیزیں ہم لوگ اپنے بچوں کو ضرور سکھاتے ہیں، ان کو وہ چیزیں لے کے دیتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ یہ آپ نے اس طرح سے پاکستان جس میں خدا نے ہمیں رکھا ہے، آزاد ملک ہے، تو آپ اس کی آزادی کے اس دن میں برابر کے شریک ہیں اور وہ بھی اسی طرح سے سیلیبریشن کریں جیسے دوسری قوم جو ہے وہ کر. جی بالکل ایسے ہی ہے. اور میں جرمایا ٹی وی کی وساطت سے تمام ناظرین اور خاص طور پر نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو ساؤنڈ پولوشن ہے، جو آپ بڑے بڑے باجے اور وہ سلنسر نکال کر گلیوں میں پھرتے ہیں، یہ آزادی نہیں ہے بھائی. یہ آپ ماں باپ کا پیسہ ضائع کرتے ہیں اور اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں. آزادی سیلیبریٹ کیجئے، ایک دوسرے کو ملیے، جھنڈے لہرائیے اور کوشش کیجئے کہ ساؤنڈ پولوشن نہ کریں. آواز یہ جو باجوں کی آوازیں ہیں، کئی بہت سارے گھروں کے اندر مریض ہوتے ہیں جن کو شاید یہ آوازیں جو ہیں بڑی ناگوار گزر رہی ہوتی ہیں. سو اپنی آزادی کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے آپ دوسروں کو پریشان نہ کریں. گھومیں پھریں، کھائیں پیئیں، آئیں جائیں، لیکن کوشش کریں کہ دوسروں کے لیے نقصان کا باعث نہ بنے. تھینک یو سو مچ. پادری صاحب ایک اور بات، مسیحی ہوتے ہوئے اور پاسٹر ہوتے ہوئے ہمیں اپنے ملک کے لیے کتنی دعا کرنی چاہیے؟ ہمیں تو ہر وقت ہر لمحہ اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، اس کے استحکام کے لیے، اس کی بقا کے لیے، ترقی کے لیے دعا گو رہنا ہے اور ہمیشہ اس کی سلامتی کو مانگنا ہے کہ خداوند ہمارے ملک کو ترقی دے اور اس کو ہمیشہ اپنے ہاتھوں میں محفوظ رکھے. تو ہمیں ہر لمحہ اس کی سلامتی کے لیے دعا کرنی. آمین آمین. ہمارا کسی کے ساتھ کوئی سیاسی
इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें खुदा के कलाम में ये हुक्म दिया गया है कि जहां रहते हो वहां उस मुल्क की सलामती चाहो और दिल से उसे बरकत की दुआ दो। तो पाकिस्तान हमारा वतन है, हम यहाँ पर रहते हैं, हमारा शनाख्ती कार्ड सेम है, हमारा पासपोर्ट सेम है, इसलिए मुझे और आपको मसीही होते हुए रोजाना अपने मुल्क के लिए दुआ करनी है। हालेलुया। पाजी साहब, रूहानी तौर पर अगर हम आज़ादी के ताल्लुक से सीखना चाहें तो कोई बाइबल मुकद्दस में से हवाला हमें मिलेगा जिससे हम स्पिरिचुअल आज़ादी की बात सीख सकें? हाँ जी, क्यों नहीं भाई। हम लोग कलाम मुकद्दस में से एक हवाला को देख सकते हैं। कलाम हमारी रहनुमाई करता है कि हम लोग इसको सीखें कि आज़ादी, बाइबल क्या हमें आज़ादी के मुतालिक बताती है। और यूहन्ना की अंजील में अगर हम लोग देखें 8वें बाब की 32वीं आयत से अगर हम लोग 36वीं आयत तक पढ़ लें तो ये ज्यादा अच्छा होगा। कलाम मुकद्दस में लिखा है, और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। उन्होंने उसे जवाब दिया, हम तो अब्राहम की नस्ल से हैं और कभी किसी की गुलामी में नहीं रहे, तो क्यों कर कहता है कि तुम आजाद किए जाओगे? यीशु ने उन्हें जवाब दिया, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई गुनाह करता है गुनाह का गुलाम है, और गुलाम अब तक घर में नहीं रहता, बेटा अब तक रहता है। बस अगर बेटा तुम्हें आजाद करेगा तो तुम वाकई ही आजाद होगे। ओके जी, प्रेज द लॉर्ड। सच्चाई की बात यीशु मसीह की जुबान मुबारका से अदा होती है कि सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। तो ये सच्चाई क्या है? आप हमें क्या गाइड करते हैं कि सच्चाई क्या है जिससे हमें वाकिफ होना है? सच्चाई हकीकत में खुदा का कलाम है, और जब हम सही तौर से खुदा के कलाम को जान जाते हैं, समझ जाते हैं और इसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना शुरू कर देते हैं, तो हम लोग उसकी उस आज़ादी को अपने अंदर लेना शुरू कर देते हैं। ठीक है, क्योंकि जब हम लोग उसके कलाम पर अमल नहीं कर रहे होते, कबूल नहीं करते, तो हम लोग एक गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। यानी इब्लीस ने हमें जकड़ा होता है, हम उसके ताबे होते हैं। उसने मुख्तलिफ तरह से हमारी लाइफ को जो है मुख्तलिफ कामों में बिजी किया होता है और हम गुनाह के गुलाम बने होते हैं। लेकिन अगर हम लोग कलाम की सच्चाई से वाकिफ हो जाएं कि कलाम हमें क्या सिखाता है, तो हम लोग हकीकी तौर पर आज़ाद हो जाएंगे। अभी हमने हवाला भी ये पढ़ा है कि जो सच्चाई से वाकिफ होगा सच्चाई उसे आज़ाद करेगी, और सच्चाई खुदा का कलाम है। इसमें कोई झूठ फरेब नहीं है, इसमें इस कलाम में लिखी हुई हर बात सच्चाई पर मबनी। ये अंडरस्टैंडिंग है कि खुदा का कलाम जो है वो सच्चाई है। एक और जगह पर हमें यीशु मसीह का एक दावा नजर आता है। यीशु मसीह फरमाते हैं, राह, हक और जिंदगी मैं हूं। तो ये जो हक है ये सच्चाई है। तो इसका मतलब है कि खुदा का कलाम भी सच्चाई है इस आयत के मुताबिक। तो यीशु मसीह खुद भी सच्चाई है, क्योंकि यीशु मसीह का ये दावा है। इसका मतलब है हमें खुदा के कलाम को भी जानने की जरूरत है, वाकिफ होने की जरूरत है, और यीशु मसीह की ज़ाते अक़दस जो हमारे लिए नजात का वसीला है उसे भी हमें जानना है। और सेम वही सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई यीशु मसीह खुद है, हमें उससे भी उतना ही वाकिफ होना है। और जितना हम यीशु मसीह को जानते जाएंगे, बल्कि पौलुस रसूल खतों में लिखते हैं कि हमें उसके कद के अंदाजा तक पहुंचना है। हमें उसकी ऊंचाई, लंबाई और चौड़ाई का अंदाजा होना चाहिए कि वो किस कदर जलाली है, वो किस कदर कुदरत वाला है, वो किस कदर नजात दहिंदा है, वो किस कदर महीब है, उसके अंदर कैसी कैसी कुव्वत है। अगर हम उसे जानते जाएंगे तो हम उसकी पहचान में बढ़ते चले जाएंगे, और जब हम पहचान में बढ़ेंगे तो यकीनन हमारी वाकफियत उसके साथ हो जाएगी, यकीनन हमारी अंडरस्टैंडिंग उसके साथ हो जाएगी। और जब हम उसकी अंडरस्टैंडिंग में आ जाएंगे, वाकफियत में आ जाएंगे, तो यकीनन वो हमें आजाद करेगा, वो हमें गुलामी में से आजाद करेगा। इसी हवाला के अंदर पाजी साहब मैंने देखा कि आपने जब तलावत की तो इस्राएली जिनके साथ, यहूदियों के साथ बात यीशु मसीह कर रहे थे,
کہ سچائی تمہیں آزاد کرے گی. تو انہوں نے کہا جی ہم تو ابراہم کی نسل سے ہیں, تو ہم کبھی کسی کی غلامی میں نہیں رہے. تو کیا یہ ٹھیک کہہ رہے تھے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، کیونکہ بنی اسرائیل جو ہیں وہ مصر کی غلامی میں رہے ہیں. انہوں نے اس غلامی میں وقت گزارا ہے، اور پھر خدا نے موسیٰ کو استعمال کر کے ان کو اس مصر کی غلامی سے رہائی دلائی تھی. رہائی دلائی، بالکل. اسی طرح اور بھی ہمیں بہت ساری غلامیاں نظر آتی ہیں جو ٹیپیکلی اسرائیلیوں کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. 430 برس انہوں نے مصر کی غلامی کی، پھر اس کے بعد 70 برس وہ بابل کی غلامی میں گئے، اور اس کے بعد قضات کی کتاب اس بات سے بھری ہوئی ہے کہ وہ بار بار دوسرے بادشاہوں کی غلامی میں چلے جاتے تھے. غلامی میں جانے کی وجہ ایک ہی بنتی تھی، خدا کے احکام سے پھر جانا، اور خدا جو زندہ خدا ہے اس کی جگہ غیر معبودوں کو پوجنا. یہی بات انہیں دوبارہ سخت بادشاہوں کی کنٹرول میں لے جاتی تھی، اور خدا ایسا ہونے دیتا تھا. اسی طرح اگر میں اور آپ سچائی سے واقف ہو جاتے ہیں، وہ ہمیں آزاد کر دیتا ہے. سچائی ہمیں آزاد کر دیتی ہے، کلام ہو یا یسوع مسیح ہو، ہمیں آزاد کر. ہاں، یہ آزادی اس وقت تک قائم رہے گی جب تک ہم اس کے تابع رہیں گے، جب تک ہم اس کے کلام کے تابع رہیں گے، اس کی باتوں کے تابع رہیں گے. اور جب ہم اس سے پھر جائیں گے تو پھر خدا آنے دیتا ہے بری باتوں کو، گندی باتوں کو، گرانے والی باتوں. وہ کہتے ہیں اس کو ایک دفعہ پھر اسی حالت میں لے جاؤ جہاں سے یہ نکلا تھا، اور پھر دوبارہ خدا ہماری توبہ کا منتظر ہے دل سے کہ ہم واپس اس کے پاس لوٹ کر جائیں. بڑی خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں. پاسٹر حمید پال ہمارے ساتھ ہیں. آزادی کا آج دن ہے اور ہر طرف خوشیاں ہیں. اسی حوالہ کے اندر پادری صاحب ایک اور چیز بھی میں دیکھنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح نے فرمایا کہ جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کی غلامی میں ہے. کلام مقدس میں یہ چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ گناہ انسان کو غلام بنا لیتا ہے. وہ کوئی بھی ایسی بری عادت ہو سکتی ہے، جیسے کوئی سگریٹ پیتا ہے تو وہ ایک نشہ ہے. کلام بیان کرتا ہے کہ نشے بعد خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے، اور وہ نشہ، وہ سگریٹ اس کو اپنا غلام بنا لیتی ہے. وہ اس کے بغیر رہ نہیں پاتا، اور وہ ایک چھوٹا سا سگریٹ کا ٹکڑا ہے لیکن وہ اس کا غلام بن کے رہ جاتا ہے. اور گناہ جو ہے اس میں ایک ایسی لذت ہے جس سے انسان جو ہے وہ بڑی کوشش کر کے بھی نکل نہیں پاتا. وہ اس کی لپیٹ میں آتا ہی رہتا ہے، اور یہاں تک ہوتا ہے کہ بعض اوقات وہ گناہ اس کو موت تک لے جاتا ہے. لیکن جیسے کلام میں سے ہم نے پڑھا ہے کہ اگر ہم لوگ مسیح کو قبول کر لیں، مسیح کے پاس آ جائیں، اس کی تعلیمات کو لے لیں، تو پھر ہم لوگ اس غلامی سے، اس گناہ کی تاثیر سے ہم لوگ آزاد ہو سکتے ہیں، ہم اس سے رہائی پا سکتے ہیں. بالکل بالکل. وہ سگریٹ کی بات آپ کر رہے ہیں، غلامی کی بات. وہ چرچ میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی چرچ ختم ہوتا ہے، میں کئی دفعہ دیکھتا ہوں وہ باہر جا کے فٹافٹ سگریٹ لگانے کی کرتے ہیں. وہ وہاں پہ بیٹھ کے بھی یہی سوچتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ غلامی کی نشانی ہے، اس کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہو رہا تھا. ہاں، گناہ کی جو ڈیفینیشن میں پادری صاحب سمجھتا ہوں تاکہ ناظرین اور زیادہ اچھے طریقے سے سمجھیں، ہر وہ کام جو خدا کے قوانین کے خلاف ہے وہ گناہ ہے، وہ خدا سے دور لے کر جاتا ہے. تو جو کمٹ کرتا ہے سن، وہ اس کا غلام بن جاتا ہے، اور غلام کبھی بیٹا نہیں ہوتا. یہ بھی ہم نے اسی حوالے میں دیکھا، بیٹا نہیں، وہ نوکر ہو جاتا ہے، غلام ہو جاتا ہے. اور غلام کی زندگی بڑی کٹھن ہوتی ہے، اس کی اپنی مرضی نہیں چلتی. اس کی اپنی مرضی جو ہے وہ کہیں دور دب جاتی ہے، وہ کسی کے اشاروں پر چلتا ہے، اس کا دل مچلتا ہے، اور وہ طرح طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے گناہ کو کمٹ کرتا ہے. عزیزو، آپ اس بابیت کو سمجھ چکے ہیں. اگر آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں تو یقیناً آپ کو خداوند کے کلام کی ضرورت ہے. اگر آپ آزاد ہونا چاہتے ہیں تو آپ خداوند کے کلام کو اپنی زندگی میں آنے دیں. اور پھر اسی حوالہ کے اندر خوبصورت بات لکھی ہے، بیٹا جسے آزاد کرے گا وہی آزاد ہوگا. کیونکہ
اگر ہم زمین پر کسی انسان کو کہیں کہ مجھے آزاد کروا دیں تو آزاد تو آپ کو وہ کروائے گا جو خود غلامی میں نہیں ہے. تو اگر انسان کو چھڑانے والا ہوگا تو اس کو اس کام کے لیے پہلے خود چھٹنا پڑے گا. تو یسوع مسیح واحد ذریعہ ہے, یسوع مسیح واحد ہمارے لیے سورس ہے جو ہمیں نجات دلا سکتا ہے ہر طرح کے گناہ سے, ہر طرح کی برائی سے, ہر طرح کی گندگی سے, ہر طرح کے نشوں سے. سو عزیزو, آج آزادی کے دن کلام کی اس بات کو یاد رکھیں, بیٹا جسے آزاد کرے گا وہ آزاد ہوگا. سچائی سے واقف ہو, اور یہی سچائی ہے کہ یسوع مسیح مجھے اور آپ کو آزاد کرنے کے لیے آیا ہے. آئیے ہم سب مل کر اپنے پیارے وطن کے لیے دعا کریں گے. پاسٹر صاحب کے ساتھ مل کر ہم پاکستان کے لیے دعا کریں گے. پیارے خدا, ہم شکر گزاری کرتے ہیں, آپ کے نام کی تعریف کرتے ہیں آج کے اس وقت کے لیے جو آپ نے ہماری زندگیوں میں بخشا, کہ ہم آپ کے نام کو عزت اور جلال دیں اور اپنے ملک کے اس آزادی کے دن کو سیلیبریٹ کر سکیں. خداوند, ہم اپنے ملک کے لیے ترقی, خوشحالی اور برکت کی دعا مانگتے ہیں. خداوند, تمام حکمرانوں کو بھی آپ کی حضوری میں یاد کرتے ہیں, اپنے ہاتھ کو بڑھائے رکھنا, یہ ملک ترقی کرے, خوشحال رہے, بابرکت رہے اور ہر طرح کی ایسی آفتوں, مصیبتوں, مشکلوں, پریشانیوں سے بچا رہے. جتنے بھی لوگ وہ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اس ملک میں آباد ہیں, ان سب کی خیر اور سلامتی آپ کی حضوری سے مانگتے ہیں. برکت دیجیے گا, ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھیے گا, یسوع کے جلالی نام سے آمین. میں ایمان رکھتا ہوں آپ سب نے اس انکاؤنٹر اسپیشل پروگرام سے برکت پائی ہے. پاسٹر صاحب, آپ کے شکر گزار ہیں, آپ نے وقت نکالا. ہمیشہ اپنے وطن کو صاف رکھیے, اپنے علاقے کو صاف رکھیے تاکہ ہم اس آزاد ملک میں آزاد رہ سکیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. آئیے ہم چلتے ہیں مین اسٹوڈیو میں جہاں ہمارا انتظار کر رہے ہیں. گاڈ بلیس آل آف یو. پاکستان زندہ باد. زندہ باد.